सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। रुमैसा कुरैशी से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदाद और बहाली का काम मुकम्मल होने तक कोशिशें जारी रखने का अज़्म ज़ाहिर किया है। गिलगित बल्तिस्तान की तहसील गोपस में ग्लेशियर फटने के बाद पाक फौज ने फौरी रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया है। पाकिस्तान और चीन ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी फोरम्स पर राब्ता बढ़ाने के अज़्म का अयादा किया है। वज़ीर दाखिला ने इमिग्रेशन में आसानी और इंसानी स्मगलिंग से निमटने के लिए FIA की जानिब से तैयार करदा एप्लीकेशन का इजरा कर दिया है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल और ग्रीन पाकिस्तान इक़दाम की काविशों से लाइव स्टॉक के शोबे में जदीद इस्लाहात मुतारिफ कराई जा रही हैं। और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में पाकिस्तान ने शाम की इंसानी इमदाद, जामे सियासी अमल और कौमी खुदमुख्तारी का मुतालबा किया है। खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इस अज़्म का इजहार किया है कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदाद और बहाली का काम मुकम्मल होने तक कोशिशें जारी रखी जाएंगी। आज इस्लामाबाद में वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत ने सैलाब से पैदा होने वाली सूरत हाल से निमटने के लिए सूबाई हुकूमतों को भरपूर ताउन फराहम किया है। शहबाज शरीफ ने इमदादी कार्रवाइयों में मुसल्लह अफवाज की काविशों को सराहा। उन्होंने कहा कि पाक फौज लोगों को बचाने के लिए दूर दराज और दुश्वार गुजार इलाकों में पहुंची। उन्होंने जोर देकर कहा कि ये हमारी इज्तमाई जिम्मेदारी है और हम मुश्तरका तौर पर आगे बढ़ेंगे। उन्होंने कहा कि हालिया बारिशों और सैलाबी रेलों में 700 अफराद जान की बाजी हार गए, जिनमें से 400 से ज़ायद का ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है। उन्होंने जोर दिया कि माहौलियाती तब्दीली के मसले से निमटने के लिए वज़ारत माहौलियाती तब्दीली की जिम्मेदारी बढ़ गई है, जबकि दीगर मुतल्लिका इदारों को भी इस हवाले से अपना किरदार अदा करना होगा। इस मौके पर हालिया बारिशों और सैलाब में जाँ बहक होने वाले अफराद के लिए फातिहा ख़्वानी की गई। बुनेर, सवात, शांगला और सवाबी के सैलाबज़दा इलाकों में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। इंजीनियर्स कोर के दस्ते मलबा साफ करने और रास्ते खोलने में मसरूफ़ हैं। पाक फौज के हेलीकॉप्टरों के जरिए राशन और दीगर ज़रूरी सामान पहुंचाया जा रहा है। सैलाब से मुतासरा इलाकों से लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। इंजीनियर्स कोर की अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम ज़ख्मी अफराद को तलाश करने और मलबे से लाशें निकालने में सरगर्म अमल है। पाक फौज की मेडिकल टीमें मुतासरा इलाकों में मरीजों का मुफ्त इलाज भी कर रही हैं। गिलगित बल्तिस्तान की तहसील गोपस में ग्लेशियर फटने के बाद पाक फौज ने फौरी रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया है। तहसील गोपस के इलाके तिल्ली दास के गांव रोशान में ग्लेशियर झील फटने से शदीद सैलाबी सूरत हाल का सामना है। ग्लेशियर फटने से दरियाई पानी का बहाव रुक गया है, जिसके नतीजे में करीबी आबादी फंस कर रह गई है, जबकि ज़मीनी कटाव ने सूरत हाल को मज़ीद संगीन बना दिया है। ज़मीनी रास्ता मुतासिर होने से मुकामी अफराद तक रसाई महदूद हो गई है, जबकि मुतासरीन फौरी रेस्क्यू के मुंतज़िर हैं। गिलगित बल्तिस्तान स्काउट्स की फौरी रद्द-ए-अमल फोर्स को मुतासरीन को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने के लिए रवाना कर दिया गया है। उधर सिविल इंतज़ामिया और रेस्क्यू 1122 ने भी फौरी कार्रवाई के लिए तमाम वसाइल को मुतहर्रिक कर दिया है। फ्रंटियर कोर शिमाली इलाका जात की जानिब से भी इमदादी मिशन की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। उधर गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला हाजी गुलबर खान ने मुतल्लिका महकमों को हिदायत की है कि गोपस के इलाके तिल्ली दास में सैलाब में फंसे लोगों को बचाने के लिए हिफाजती इक़दामात यकीनी बनाए जाएँ। महकमा इत्तलात गिलगित बल्तिस्तान के मुताबिक वज़ीर आला ने ऐलान किया है कि कीमती इंसानी जानों को बचाने के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे और पाक फ़ौज से भी मदद की दरख्वास्त की जाएगी। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने इस्लामाबाद में बर्री फ़ौज के सरबराह फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की। उन्होंने इलाकाई सलामती, इंसदाद दहशतगर्दी और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख़याल किया। फ़रीक़ैन ने सदाबहार स्ट्रेटेजिक शराकत दारी, इलाकाई और बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर राबते मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा किया। वांग यी ने पाकिस्तान की तरक्की और खुदमुख्तारी के लिए चीन की मुकम्मल हिमायत का अयादा किया। आर्मी चीफ ने चीन की मुसलसल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया।
ملاقات میں علاقائی استحکام و خوشحالی اور امن کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار کیا گیا۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ ای پاکستان کا دورہ مکمل کرنے کے بعد اپنے ملک روانہ ہو گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے انہیں نور خان ایئر بیس پر الوداع کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ امیگریشن میں آسانی اور انسانی اسمگلنگ کے خاتمے کے لیے FIA نے مصنوعی ذہانت پر مبنی ایپلیکیشن تیار کی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کے زیر صدارت اسلام آباد میں FIA ہیڈ کوارٹرز میں ایک اجلاس کے دوران انہیں اس ایپلیکیشن کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ وزیر داخلہ نے مصنوعی ذہانت پر مبنی ایپ کو سراہتے ہوئے اسے بروقت اور ضروری اقدام قرار دیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ FIA میں IT کا بنیادی ڈھانچہ بہتر بنانے کے لیے فوری طور پر مطلوبہ فنڈز فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے FIA ہیڈ کوارٹر کی عمارت کو فوری طور پر مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ محسن نقوی نے عملے کی کمی کے پیش نظر منظور شدہ خالی آسامیوں پر فی الفور بھرتی کا عمل شروع کرنے کی ہدایت کی۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل اور گرین پاکستان اقدام کی کاوشوں سے لائیو سٹاک کے شعبے میں جدید اصلاحات متعارف کرائی جا رہی ہیں۔ پنجاب کے زراعت کے وزیر عاشق حسین کرمانی نے خانیوال میں جدید ترین IVF لیبارٹری کا افتتاح کیا۔ پاکستان میں پہلی جدید IVF لیبارٹری کے قیام سے تولیدی ٹیکنالوجی کے نئے دور کا آغاز ہے۔ جدید تولیدی بائیو ٹیکنالوجی سے اعلیٰ نسلوں کی افزائش، بیماریوں سے تحفظ اور پیداوار میں اضافہ ممکن ہوگا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے تاشقند میں ازبکستان کے صدر شوکت مرزیوف، وزیر دفاع میجر جنرل شرکت خلمخدیوف اور سیکرٹری قومی سلامتی کونسل لیفٹیننٹ جنرل وکٹر مخمدوف سے ملاقات کی۔ ملاقاتوں کے دوران باہمی دلچسپی کے امور سمیت بین الاقوامی اور علاقائی جغرافیائی، سیاسی اور سلامتی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے دفاع اور سلامتی کے شعبوں، سڑک اور ریل کے ذریعے رابطوں اور دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے تعاون کو وسعت دینے کی امید ظاہر کی۔ ازبکستان کی قیادت نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کو سراہا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کے 1500ویں یوم ولادت باسعادت کے سلسلے میں ملک بھر میں 1 سے 12 ربیع الاول تک عشرہ رحمت للعالمین منایا جائے گا۔ یہ فیصلہ اسلام آباد میں وزیر مذہبی امور سردار یوسف کی زیر صدارت اجلاس میں کیا گیا۔ سردار یوسف نے کہا کہ وزارت مذہبی امور اس موقع پر اسلام آباد میں 50ویں بین الاقوامی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کرے گی، جس کا موضوع ہے سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں سوشل میڈیا کا مثبت استعمال اور نوجوانوں کی تعلیم و تربیت میں ریاست کی ذمہ داری۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان نے شام کی انسانی امداد، جامع سیاسی عمل اور قومی خود مختاری کا مطالبہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے نائب مستقل مندوب عثمان جدون نے بریفنگ کے دوران کہا کہ شام کے عوام کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے ترجیحی بنیاد پر اقدامات انتہائی ضروری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شام کے 1,60,00,000 سے زائد عوام کو انسانی امداد کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ افسوسناک بات یہ ہے کہ صاف پانی، طبی اور تعلیمی سہولیات ختم ہو رہی ہیں اور بچے حد سے زیادہ بھوک اور غذائی قلت کا شکار ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے وسیع پیمانے پر انسانی جانوں کے ضیاع اور تباہی کو روکنے کے لیے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ یوکوہاما میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ غزہ میں فوری جنگ بندی ناگزیر ہے۔ انطونیو گوتریس نے کہا کہ اسرائیلی حکام کے غیر قانونی یہودی بستیوں کی تعمیر میں توسیع کے اقدام سے مغربی کنارے کا علاقہ تقسیم ہو جائے گا، لہٰذا یہ فیصلہ واپس لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ علاقوں میں یہودی بستیوں کی تعمیر بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے، اور محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پوٹوہار میں رات کے اوقات میں بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، گلگت اور مظفر آباد 34 ڈگری سینٹی گریڈ،
لاہور میں 36 ڈگری، کراچی میں 32، پشاور میں 35، کوئٹہ میں 31، مری میں 23، جبکہ سری نگر 29، جموں 33 اور لیہ میں 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیراعظم نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امداد اور بحالی کا کام مکمل ہونے تک کوششیں جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ گلگت بلتستان کی تحصیل گوپس میں گلیشیئر پھٹنے کے بعد پاک فوج نے فوری ریسکیو آپریشن شروع کر دیا ہے۔ پاکستان اور چین نے علاقائی اور بین الاقوامی فورمز پر رابطے بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر داخلہ نے امیگریشن میں آسانی اور انسانی اسمگلنگ سے نمٹنے کے لیے FIA کی جانب سے تیار کردہ ایپلیکیشن کا اجرا کر دیا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل اور گرین پاکستان اقدام کی کاوشوں سے لائیو اسٹاک کے شعبے میں جدید اصلاحات متعارف کرائی جا رہی ہیں۔ اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان نے شام کی انسانی امداد، جامع سیاسی عمل اور قومی خود مختاری کا مطالبہ کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔